मोदी जी के आने के बाद हिंदुस्तान को हकीकी आज़ादी मिली है। मोदी सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ा सहारा मिला। नाजरीन, आप देख रहे हैं तासीर कलम। मैं हूँ आबिद अली भट्ट। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कल 12 साल मुकम्मल किए, यानी वो लगातार 12 साल तक हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म रहे। इस सिलसिले में आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं सैयद मोहम्मद रफ़ीक शाह साहब। सैयद मोहम्मद रफ़ीक शाह साहब का तारुफ देने की कोई ज़रूरत नहीं है, पूरा जम्मू कश्मीर इन्हें जानता है, जो कि पहाड़ी कौम के एक बहुत बड़े लीडर हैं, जिन्होंने पहाड़ी कौम के लिए लड़ा और जो मकसद था इनका, वो मकसद किसी हद तक हासिल भी हुआ। पहाड़ी कौम के लिए जो इनकी आवाज़ थी वो आवाज़ सुनी गई और पहाड़ी कौम को किसी हद तक वो फ़ायदा भी मिला। इनका जो सियासी सफ़र है वो प्रोफेसर भीम सिंह के साथ उस दौर में शुरू हुआ जब ये तालिब इल्म थे, और तालिब इल्म के ही दौर में ये प्रोफेसर भीम सिंह के साथ जुड़े। आधी ज़िंदगी है वो प्रोफेसर भीम सिंह के साथ गुजारी। आज जो बीजेपी ज़िला कुपवारा है उसके डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं। जहाँ तक रफ़ीक शाह साहब का ताल्लुक़ है, आज भी पढ़ते हैं, इस्लामिक लिटरेचर भी पढ़ते हैं, तवारीख़ भी पढ़ते हैं। तो जो मोदी के 12 साल हैं बहैसियत वज़ीर आज़म हिंद, इन पर बात करेंगे, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इन 12 सालों में जम्मू कश्मीर के लिए जो भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने क्या किया, या जम्मू कश्मीर की तरक्की, डेवलपमेंट, अमन की सूरत हाल, उसको लेकर मोदी ने क्या इक़दामात उठाए। मोहतरम सैयद मोहम्मद रफ़ीक शाह साहब, आपका शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। सबसे पहले मैं देखने वालों को, सुनने वालों को और पूरे वतन के लोगों को अस्सलाम वालेकुम पेश करता हूँ, और आपके इस चैनल के माध्यम से, इसकी वसातत से हिंदुस्तानी कौम को और जम्मू कश्मीर के अवाम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र मोदी जी ने जो 12 साल बेमिसाल मुकम्मल किए अपनी हुकूमत के, नरेंद्र मोदी जी ने अपने दौरे हुकूमत के 12 साल मुकम्मल करके पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, जो उस वक़्त के ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया थे, उनका रिकॉर्ड जो है तोड़ दिया है और एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। देखिए, मोदी जी का दौर जब शुरू हुआ 2014 में, तो आप भी बखूबी जानते हैं, यहाँ के लोग भी जानते हैं, जम्मू कश्मीर का क्या हाल था। जम्मू कश्मीर में हमारे लोग गैर यकीनी और अदम तहफ़्फ़ुज़ के माहौल का शिकार थे। मोदी जी ने अपनी हुकूमत का आगाज़ 2014 में किया। उसके बाद उसने पूरे मुल्क में तब्दीलियाँ लाना शुरू कर दी और ज़मीनी सतह पर वो तब्दीलियाँ हुई। मुल्क तरक्की की एक नई राह पर चल पड़ा। यहाँ हर चीज़ में एक माफिया का माहौल बना था। यहाँ पीने के पानी से लेकर मेडिकल फैसिलिटीज़ तक, मेडिकल फैसिलिटीज़ से लेकर ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ तक, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ से लेकर जो है एजुकेशन तक, एक माफिया ही माफिया नज़र आता था। आम आदमी का जीना हराम हो गया था। मैं बसीते भारतीय जनता पार्टी के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट के तो तारीफ़ करूँगा ही करूँगा, लेकिन मैं बसीते हिंदुस्तान के एक शहरी की हैसियत से, मैं एक तज्ज़िया निगार की हैसियत से, और मैं जो उन हालात का शिकार हुआ शख्स हूँ जिन्होंने ये सब कुछ अपनी आंखों ने देखा है, उनमें से मैं एक हूँ। खून की नदियाँ देखी हैं, लोगों के घर उजड़ते देखे हैं, लोगों के घर जलते देखे हैं, और लोगों के बच्चों को कत्ल होते देखा है 2014 से पहले, मोदी जी के आने से पहले। हम इस चीज़ के ज़िंदा गवाह हैं कि मोदी जी के आने के बाद हिंदुस्तान को हकीकी आज़ादी मिली है, और हकीकी जमहूरियत जो मुतारिफ़ हुई है वो 2014 के बाद हुई है। और अगर मैं ये भी कहूँगा
کہ 2014 کے بعد ہندوستان کو اصلی آزادی ملی ہے تو یہ کوئی مغالطہ نہیں ہوگا، یہ کوئی غلط بات نہیں ہوگی۔ ہندوستانی عوام کو، چاہے ہندو ہے، مسلمان ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، مودی جی کے آنے کے بعد لوگوں کو آزادی ملی ہے۔ یہاں پر مساوات کا ایک نظام چلا، ایکویلٹی، جس کو پہلے ہم سنا کرتے تھے ایکویلٹی بیفور دا آئیز آف لا، لیکن مودی جی کے آنے کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایکویلٹی، مساوات ہوتی کیا ہے۔ مودی جی نے بہت سارے لوگوں کو، بہت سارے طبقوں کو ریزرویشن کے زمرے میں لا کر ایک سوشل سٹگما ختم کیا، تعمیر و ترقی کی راہ پر وہ چل پڑے۔ بے کس اور بے سہارا لوگوں کو جو ہے حکومت کی طرف سے، مودی سرکار کی طرف سے ایک بہت بڑا سہارا ملا۔ اس کے بعد آپ دیکھیں جموں کشمیر کے اندر جہاں پیلٹ گن سے ہمارے ہزاروں جوان جو ہیں اندھے ہوئے ہیں، زخمی ہوئے ہیں، ناکارہ ہوئے ہیں، مودی جی کے آنے کے بعد پیلٹ گن یہاں پر جو ہے وہ بند ہوگی۔ آج پیلٹ گن کا تعارف کسی نوجوان کے پاس یا کشمیری کے پاس نہیں ہے کہ پیلٹ گن بھی کوئی چیز ہوا کرتی تھی یہاں کشمیر میں۔ اور پھر مودی جی کے آنے کے بعد یہاں پر سٹون پیلٹنگ کا نام و نشان ختم ہو گیا، ٹیررزم ختم ہو گیا، اور بے لگام بندوق جو جموں کشمیر میں عام ہو گئی تھی، کوئی آدمی بھی اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتا تھا۔ کوئی بچہ جب صبح سکول سے گھر نکلتا تھا تو ماں باپ اس غیر یقینی صورتحال کا شکار ہوتے تھے، عدم تحفظ کا شکار ہوتے تھے، کیا پتہ ہے ہمارا بچہ لوٹ کر شام کو گھر واپس آئے گا یا نہیں، یا کوئی ملازم یا کوئی مزدور یا کوئی دکاندار بھی وپاری دن کو اپنے گھر سے جو ہے نکلتا تھا باہر صبح کام کرنے کے لیے، اپنی روزمرہ زندگی کے لیے، تو اس کے گھر والے اس عدم تحفظ کا شکار ہوتے تھے۔ خدا نہ خواستہ کیا پتہ کہیں ہمیں اس کی لاش اٹھانی پڑے سڑک کے کنارے، کسی نالے میں، یا کسی جو ہے جھڑپ میں وہ مارا جائے، یا کہیں اس کا انکاؤنٹر ہو جائے۔ اور جھوٹے مقدمات میں یہاں لوگوں کو پھنسایا ہے سابقہ گورنمنٹوں نے، پرانی گورنمنٹوں نے یہاں مظلوم کشمیریوں کو، معصوم کشمیریوں کو ملیٹنسی کے نام پر مختلف کیسوں میں، جھوٹے کیسوں میں پھنسایا، اور ان لوگوں کو پھنسایا جو ان سابقہ پارٹیوں کو ووٹ نہیں دیتے تھے، جو یہاں جمہوریت کی بات کرتے تھے، جو یہاں تعمیر و ترقی کی بات کرتے تھے، جو یہاں ایکتا، اکھنڈتا یا نیشنلزم کی بات کرتے تھے۔ ان لوگوں کو سابقہ پارٹیوں نے، چاہے جو بھی پارٹی آئی، مختلف ناموں پر پھنسایا۔ اور یہاں آپ نے دیکھا کہ قانون پبلک سیفٹی ایکٹ بنا ہوا ہے جموں کشمیر کے اندر، اس پبلک سیفٹی ایکٹ کا سیاسی جماعتوں نے، سابقہ حکمران جماعتوں نے اپنے مخالفین کے خلاف استعمال کیا، اپنے ان لوگوں کے خلاف کیا جو سیاسی مخالفت کرتے تھے ان کی، اور جو ان کے حق میں ووٹ نہیں دیتے تھے۔ لہذا مودی جی کے آنے کے بعد یہ سب نظام بدل گیا، اور حقیقی جمہوریت، ریئل ڈیموکریسی جو ہے زمین پر آئی۔ دیکھیے سڑکیں بن رہی ہیں، آپ دیکھیں غریب آدمی کو راشن مل رہی ہے، آپ دیکھیں آج ہمارا ملک جو ہے وہ تعمیر و ترقی کی راہ پر چل پڑا ہے۔ آج ہم ایک سپر پاور بننے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ 2047 تک ہم سپر پاور ہوں گے، وکست بھارت کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں۔ اور جو ہے آتم نربھر بھارت، یعنی خود انحصار، اپنے آپ پر انحصار جو ہے کرنا ہے، وہ مودی جی نے ہمیں سکھایا۔ اور مودی جی نے سب سے بڑا جو کام کیا وہ یہ کہا کہ آپ ودیشی نہیں سودیشی، جو باہر سے ہم امریکہ سے منگا رہے تھے، جو ہم چائنا سے منگا رہے تھے، جو ہم دیگر ملکوں سے چیزیں منگا رہے تھے، مودی جی نے کہا نہیں، اپنی زمین میں جاؤ، اپنی کھیت میں جاؤ، اور آپ بھارت کو واپس وہی سونے کی چڑیا بناؤ جو ماضی میں تھی۔ اور سب سے بڑی جو ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، اینٹی نیشنل جو آئیڈیالوجی دیش کے اندر تھی، مختلف ریجنز میں، مختلف ذاتوں میں، مختلف طبقوں میں، وہ اینٹی نیشنل نیریٹیو مودی جی نے ختم کیا۔ آج ہر کوئی آدمی اپنے آپ کو ہندوستانی سمجھتا ہے، اور ہندوستان میں اپنے آپ کو محفوظ سمجھتا ہے۔ آپ کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہندوستان بدل گیا ہے،
اور ہندوستان ترقی کی راہ پر چل پڑا ہے. آج کا ہندوستان غریب آدمی کا ہندوستان ہے. پر میں آنریبل پرائم منسٹر آف انڈیا شری نریندر مودی جی کو 12 سال مکمل کرنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ہندوستانی قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور بھارتیہ جنتا پارٹی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور میں مودی جی کو اس بات کے لیے بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کے جو 12 سال رہے وہ بے مثال رہے، وہ عوام دوست رہے، وہ ملک دوست رہے، وہ غریب دوست رہے.